बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमज़ा खड़ी ज़बर आ, मीम ज़बर मा, आमा, नून ज़बर ना, आमाना। हमज़ा खड़ी ज़बर आ, वाव खड़ी ज़बर वा, आवा। हमज़ा खड़ी ज़बर आ, नून ज़ेर नी, आनी। या ज़बर या, आनिया। ता दो ज़ेर तीन, आनियातिन। हमज़ा खड़ी ज़ेर ई, लाम खड़ी ज़बर ला, ईला। फा ज़ेर फी, ईलाफी। हमज़ा या ज़बर ऐ, नून ज़बर ना, ऐना। बा ज़ेर बी, हा खड़ी ज़ेर ही, बिही। जीम अलिफ मद ज़बर जा, हमज़ा ज़बर आ, जा। जीम अलिफ मद ज़ेर जी, हमज़ा ज़बर आ, जी। जीम वाव पेश जू, आइन दो ज़ेर आइन, जूइन। खा वा ज़बर खौ, फा दो ज़ेर फिन, खौफिन। खा या ज़बर खै, रा दो पेश रुन, खैरुन। दाल खड़ी ज़बर दा, वाव उल्टा पेश वो, दावू। दाल पेश दू, दावूदू। ज़ाल खड़ी ज़बर ज़ा, लाम ज़ेर ली, ज़ाली। काफ ज़बर का, ज़ालिका। रा ज़बर रा, ज़ा वाव पेश ज़ू, रज़ू। शीन अलिफ मद ज़बर शा, हमज़ा ज़बर आ, शाअ। मीम खड़ी ज़बर मा, लाम ज़ेर ली, माली। काफ ज़ेर की, मालिकी। शीन या ज़बर शै, हमज़ा दो ज़ेर इन, शैइन। ता ज़बर ता, गैन खड़ी ज़बर गा, तगा। ता ज़बर ता, गैन वा ज़बर गौ, तगौ। ता या ज़बर तै, रा अलिफ दो ज़बर रन, तैरन। आइन अलिफ ज़बर आ, दाल दो ज़ेर दिन, आदिन। आइन ज़बर आ, लम खड़ी ज़बर ला, आला। आइन या ज़बर आई, नून दो पेश नून, आइनुन। फा या ज़ेर फी, हा ज़ेर ही, फीही। क़ाफ अलिफ ज़बर क़ा, लाम ज़बर ला, क़ाला। क़ाफ वा ज़बर क़ौ, लाम दो पेश लून, क़ौलुन। काफ अलिफ ज़बर का, नून ज़बर ना, काना। काफ या ज़बर कै, दाल अलिफ दो ज़बर दन, कैदन। काफ या ज़बर कै, फा ज़बर फा, कैफा। लाम वा ज़बर लौ, हा दो ज़ेर हिन, लौहिन। लाम या ज़बर लै, सीन ज़बर सा, लैसा।
ميم ألف زبر ما. لام ألف دو زبر لن. ما لن. نون ألف زبر نا. را ألف دو زبر رن. نارا. ميم ألف زبر ما. همزة دو زير إن. ما إن. ويا زبر وي. لام دو پیش لون. ويل. يا وزبر يو. ميم دو زير من. يوم. يا زبر يا. را زبر را. يا را. ها الٹا پیش هو. يراه. حاء ألف زبر حاء. سين زير سي. حاسي. دال دو زير دين. حاسدين. حاء ألف زبر حاء. فا زير في. حافي. ظا دو بيزون. حافظ. دال ألف زبر دا. فا زير في. دافي. قاف دو زنقين. دافق. شين ألف زبر شاء. ها زير هي. شاهي. دال دو زيد. شاهد. عين ألف زبر عا. با زير بي. عابي. دال دو پیش دون. عابد. عين ألف مد زبر عا. همزة زير إي. عائي. لام ألف دو زبر لن. عائلا. غين ألف زبر غا. سين زير سي. غاسي. قاف دو زنقين. غاسقين. نون ألف زبر نا. صاد زير سي. ناصي. را دو زير. ناصر. وألف زبر وا. لام زير لي. والي. دال دو زير دين. والدين. همزة زبر أ. عين وبيعو. أعو. ذال بذو. أعوذ. همزة زبر أ. كاف يا زير كي. أكي. دال بشدو. أكيد. يا زبر يا. خاء ألف زبر خاء. يا خاء. فا بشفو. يا خاف. يا زبر يا. دال خر زبر دا. يا دا. ها پیش هو. يا داه. يا بيو. قاف ألف زبر قا. يقا. لام بشلو. يقال. بشتو. را خر زبر را. ترى. با ألف دو زبر بن. ترابا. حاذر حي. سين ألف سا. حساب. با ألف دو زبر بن. حسابا. سين بيسو. با ألف زبر با. سبا. تا ألف دو زبر تن. سباتا. سين زير سي. را ألف زبر را. صرا. جيم ألف دو زبر جن. سراجا. سين زبر سا. لام خر زبر لا. سلا. ميم دو بشمون. سلام. شين زير شي. دال ألف زبر دا. شدا. دال ألف دو زبر دن. شدادا. شين زبر شا. را ألف زبر را. شرا. با ألف دو زبر بن. شرابا. صاد زبر صا. وألف زبر وا. صوا. با ألف دو زبر بن. صوابا.